57 میں ملے تھے اس وقت بی بی حلیمہ صادیہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پینچی جھونپڑی میں وٹی آئی وٹی آئی تے دیکھے پہاڑ دے پہاڑے میں رہندی ہوئی انہاں نے سوال کیا ہے حلیمہ تو اتنی غریب ہوندی ہوئی ہے جو تجھے گھر میں اکڑو چراغ نہ ہو تو رات جو تو بارے سجیے روشنی کرے سجیے اج تو وٹ کتنی ملکیت آئی ہے جو تجھے گھر رات تا رات پر نہیں میں روشن لگو بی حلیمہ صادیہ فرمائے تو تواں تے سوالن جو جواب لفظن میں دین دے بجائے اچھو تو تواں کے پنجے گھر دی گھر سبنی کے پنجے گھر کو دیائی اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اشارہ کرے چمن لگی تے چلے کائیو پیارو اساں نے گھر میں آیا ہے اساں سبنی چراغن کے گھر میں مار کے سبحان اللہ